Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. سعودی عرب میں جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں ان کا المیہ جنم لینے والا ہے لے سکتا ہے یا پھر لے چکا ہے کافی لمبا لاک ڈاؤن ہو چکا ہے خاص کر جو مکہ اور مدینہ کا اطراف ہے اور مکہ اور مدینہ کے اندر کا جو علاقہ ہے وہ شدید اس بات سے متاثر ہے کہ وہاں پر جدہ کو ملا کر وہاں پر انتہائی غیر قانونی تارکین وطن موجود ہیں یہ بات تو کنفرم ہو گئی اس کے بعد المیہ یہ جنم دے رہا ہے کہ وہ لوگ کہاں ہیں کس حال میں ہیں واللہ عالم کوئی ان کے بارے میں نیوز نہیں ہے کیونکہ وہاں جو امداد گورنمنٹ کر رہی ہے اور کرنا چاہتی ہے وہ شناخت کے بعد ہوتی ہے اور سعودی عرب کے اندر شناخت کے بعد جو ہے گورنمنٹ سپورٹ کر رہی ہے تو جو لیگل ہیں ان کو تو فائدہ ہے اور جو لیگل ہیں وہ لاک ڈاؤن کو یا کرفیو کو فیس بھی کر رہے ہیں لیکن جو غیر قانونی تارکین وطن ہیں وہ کس پوزیشن میں ہے ان کے حوالے سے بہت پریشان ہے کیونکہ گورنمنٹ سے سوال کرتے ہیں تو گورنمنٹ کہتی ہے کہ جی ہمارے سامنے کوئی آئے گا ہم سے بات کرے گا ہم سے کوئی مدد کی بات کرے گا تو ہم ہیلپ کریں گے لیکن کوئی ہمارے سامنے آئے گا تو ہم کریں گے نا اب ہمیں تو کوئی خواب تو نہیں آنے لگا کہ کون کہاں چھپا ہوا ہے کیوں چھپا ہوا ہے کیوں چھپ رہا ہے کیونکہ یہ ٹائم اسپیشل ٹائم ہے یہ ایک خاص نوعیت کا ٹائم ہے یہاں پر اچھا اب جو غیر قانونی طریقے سے بتانے ہیں ان کو خطرہ کیا ہے کہ ہم پکڑے جائیں گے پکڑے جانا چاہیے آپ کو میں نے تقریباً 3 سال سے میں کہہ رہا ہوں کہ کبھی بھی آپ باہر جائیں تو انلیگل طور پر مت رہیں میں تو بات کر رہا ہوں سعودی عرب کی لیکن مجھے معلوم ہے یورپ میں کیا ہو رہا ہے امریکہ میں کیا ہو رہا ہے ہر جگہ شناخت کے اوپر جو ہے معاملہ ہوتا ہے ہم بھی اگر کہیں پر روڈ پہ جاتے ہیں تو میں دیکھتا ہوں کہ لوگوں سے روک کر کے کہتے ہیں کہ جی آپ صرف اپنا آئی ڈی کارڈ دکھا دیں خالی دیٹس آل ٹھیک ہے نا یہاں تو کوئی آپ کو مار بھی نہیں رہا کوئی آپ سے کچھ بھی نہیں کہہ رہا آپ کو کچھ بھی نہیں کہہ رہا صرف کہہ رہے آئی ڈی کارڈ تو آئی ڈی کارڈ دکھانے کے بعد چھوڑ دیتے ہیں نہ دکھائیں آئی ڈی کارڈ تو مسئلہ کھڑا ہو جاتا ہے اسی طریقے سے دنیا بھر میں یہ ہو رہا ہے کہ آپ کی شناخت کی کروائی جا رہی ہے اس وبا سے بہت کچھ میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک سسٹم جو ہے نا وہ سسٹمیٹکلی سسٹم ہو رہا ہے دنیا میں بڑی چھانٹی مانٹی ہو رہی ہے تو بہرحال اب آنے والے لوگوں سے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو غیر قانونی تارکین وطن کا جو معاملہ ہوتا ہے یہ ایک بہت ہی ذلت آمیز کام ویسے بھی ہے ریکویسٹ ہے یہ لوگ اپنے آپ کو میں کہتا ہوں کہ آج بھی میری پرسنل ریکویسٹ ہے ہو سکتا ہے میں غلط ہوں اپنے چھپنے سے معاملہ نہیں چلے گا کیا پتا یہ رمضان پورا گزر جائے کیا پتا 1-2 مہینے اور گزر جائیں تو آپ چھپ سکتے نہیں ہیں آپ کو پیسے چاہیے آپ کے گھر والے یہاں پر ہیں ان کو نہیں پتا کہ آپ کہاں پر ہیں آپ کے پاس کھانے کو پیسے ہیں کہ نہیں ہے یا آپ کے پاس فون کرنے کے پیسے بھی نہیں ہیں اور کچھ میرا مشورہ یہ ہے کہ قانون سب سے اعلیٰ چیز ہے اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دیں ٹھیک ہے تاکہ آپ کو خوراک دی جا سکے آپ کو اگر ڈپورٹیشن میں آتا ہے تو ڈپورٹ کیا جا سکے آپ کو تاکہ آپ کے پیاروں کے پاس پہنچایا جا سکے تاکہ آپ کے معاملے حل ہوں ایک نیوز تو یہ آپ کے پاس آ گئی ہے اب آپ خود اپنے فیصلہ کرنا ہے میرے فیصلے پر چلنا کہیں بولیں کہ آپ نے مروا دیا تو جو آپ کو دل کرے آپ کریں لیکن میرا مشورہ کو یہ ہے کہ قانون سے آپ لڑ نہیں سکتے یہ دماغ رکھیے گا اس کے بعد پوائنٹ جو ہے سیکنڈ پوائنٹ یہ ہے کہ ابھی جو سعودی منسٹری ہے اس نے اناؤنس کیا ہے کہ رمضان میں ہم تراویاں جو ہے وہ نہیں کروا پائیں گے اور ان کا کہنا یہ تھا کہ تراویاں جو ہیں جو سعودی ٹی وی ہے وہ بتا رہا ہے کہ تراویاں جو ہیں ویسے بھی فرض نماز میں نہیں آتی ہیں تو آپ گھر میں پڑھنے کا اہتمام کر لیں گھر میں آپ پڑھ سکتے ہیں اس کو تو لہٰذا وہ فرض نماز کے اوپر فیصلہ ہوگا ابھی فیصلہ نہیں ہوا اس کا وہ کہہ رہے ہیں ہم صرف اور صرف فرض نماز جس کو باجماعت نماز آپ کہہ لیں اس کو باجماعت نماز جو ہوگی صرف اس حد تک فیصلہ ہونا ہے کہ وہ ہوگی اس سے پہلے اس کے بعد جو بھی ہمارا معاملہ ہے نفلی عبادات کا اور اس کا اعتکاف کا یا تراویوں کا اس کے لیے انہوں نے صاف منع کر دیا کہ ہم سے امید نہ رکھیں کیونکہ انہوں نے فیصلہ یہ کیا ہوا ہے وہ کہتے ہیں کہ ہم کو مکہ اور مدینہ جو ہے وہ سب سے پہلے اور سب سے بہترین کلیئر چاہیے یعنی کہ اگر سعودی عرب میں کہیں پر کوئی کیسز رپورٹ ہوتے بھی ہیں تو اس کے اندر مکہ مدینہ کا نام نہیں آنا چاہیے اگر کوئی اور ڈیتھس یا جو کچھ معاملات ہوتے ہیں اس کے اندر ایک یہ دو شہر ہیں ان کے نام ہم نہیں سننا چاہتے مکہ اور مدینہ ہمیں بالکل کلیئر چاہیے اب اس کے اندر دوبارہ وہیں پر آ جاتا ہوں کہ جو لوگ غیر قانونی طریقے وطن ہیں
دیکھیں میری اطلاعات کے مطابق, یہ اب آپ کچھ چیک کریں جو لوگ مکہ مدینہ میں ہیں کہ میں صحیح ہوں غلط ہوں, اور اگر صحیح ہوں تو بتائیے گا, غلط ہو تو بھی بتائیے گا تاکہ ہم لوگ, ہمیں بھی ہیلپ ملے. میں اس ٹائم مکہ شریف میں نہیں ہوں. کہ میرے اطلاع کے مطابق جو مجھے اطلاع ملی ہے, مکہ اور مدینہ کو فوج کے حوالے کر دیا گیا ہے. یہ میری اطلاعات ہیں, ٹھیک ہے. اب آپ پلیز جو لوگ وہاں پر, صرف وہ لوگ جو مکہ مدینہ میں ہیں, صرف وہ لوگ جو ہے ہمیں, مجھے تصدیق میری کریں یا تردید کریں, دونوں بات جائز ہوں گی. میں اس کو سچ اور جھوٹ کے طور پر مت لیجیے گا, اس کو اطلاع مانیے گا. مجھے یہ بتایا گیا ہے, میرے پاس یہ اطلاعات ہیں, میرے پاس ویڈیوز آئی ہوئی ہیں کہ سعودی عرب کو جو ہے وہ فوج کے حوالے کر دیا ہے, اور اس کا ایک پہلو تو یہ ہے کہ آپ دیکھیں گے وہ فوج کے حوالے ہے. دوسرا پہلو یہ ہے کہ آخری میں آ کے جو ہے وہ سرچنگ ہوگی, ٹھیک ہے. تو کل ذلت سے پکڑے جائیں, مسئلے مسائل ہوں, میری بات مان لیجئے, سرنڈر کرنے میں عزت بھی بہت ہوتی ہے. تو لہٰذا باقی فیصلے آپ نے خود کرنے ہیں. بہرحال قانون اور جو حکومت ہے اس کے سامنے سرنڈر کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو اس پیغام کا فائدہ ہوا ہوگا. ایسی ویڈیوز کو ضرور شیئر کیا کریں تاکہ وہ ان لوگوں تک پہنچے پیغام ہمارا, انہیں کوئی سوچ ملے اس سے پہلے کہ آرمی گھر گھر جا کے چیک کرے اور ان کو جو ہے وہ کالر سے پکڑ کے باہر نکالے تو اس وہ اور بدسلوکی کرے. تو اس سے اچھا ہے کہ اچھے ٹائم پر خود ہم فیصلے کر لیں تاکہ ہمارے لیے نرمی کا اعلان ہو. امید کرتا ہوں آپ کو فائدہ ہوا ہوگا. اللہ حافظ.